السلام علیکم، راشد سہارا روز نامے میں چھپی یہ ایک اہم خبر پڑھتا ہوں، سنیے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ تمام 34 مقدمات میں قصوروار قرار۔ واشنگٹن، ڈونلڈ ٹرمپ کسی جرم کے مرتکب پائے جانے والے پہلے سابق امریکی صدر بن گئے۔ صدارتی انتخابات کے دوران نیو یارک میں تقریباً 6 ہفتے تک جاری رہنے والی سماعت میں انہیں 34 الزامات میں قصوروار ٹھہرایا گیا ہے۔ ہندوستانی وقت کے مطابق الصبح 2 بجے عدالت نے ٹرمپ کو قصوروار قرار دیا۔ ٹرمپ کے خلاف پورن اسٹار میں ڈینائل کو خاموش کرانے کے لیے رقم ادا کرنے اور انتخابی مہم کے دوران کاروباری ریکارڈ میں ہیرا پھیری کرنے کے مقدمات چل رہے تھے۔ یہ معاملہ 2016 میں ان کے امریکہ کے صدر منتخب ہونے سے پہلے کا ہے۔ اس کے انکشاف کے بعد امریکی تاریخ میں یہ پہلا موقع تھا کہ کسی صدر کے خلاف فوجداری مقدمہ چلایا گیا۔ خبر رساں ایجنسی رائٹرز کے مطابق عدالت نے 6 ہفتوں میں 22 گواہوں کو سنا، ان میں اسٹار میں ڈینائل بھی شامل تھیں۔ 2 دن تک غور و خوض کے بعد 12 رکنی جیوری نے ٹرمپ کے قصوروار پائے جانے کا اعلان کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو کیا سزا ملے گی، اس پر اب 11 جولائی کو سماعت ہوگی۔ 77 سالہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کسی بھی غلط کام کی تردید کی ہے اور ان کی جانب سے اپیل کیے جانے کی توقع ہے۔ انہیں زیادہ سے زیادہ 4 سال قید کی سزا کا سامنا